की पहचान है कि जब वो नमाज के लिए खड़ा होता है तो एकदम सुस्त और काहिल होकर खड़ा होता है, ऐसा लगता है जान निकल जाएगी। आप भी जब यहाँ बैठे हैं, हुजूर का जिक्र हो रहा है तो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट होनी चाहिए। और जब भी नबी का नाम मुस्कुरा करके लोगे, खाली हाथ नहीं उठोगे। हो ही नहीं सकता कि खाली हाथ उठे, दामन भर दिया जाएगा। क्यों? कि मैं चेहरे देख रहा हूँ, वहाँ चेहरे नहीं देखे जा रहे हैं, वहाँ तो दिल देखा जा रहा है। शायर कहता है ना, जो हो चुका है जो होगा हुजूर जानते हैं। हुजूर जानते हैं। ये पढ़ने के लिए नहीं है, ये अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई करने के लिए है। सुभान अल्लाह। कि यहाँ बैठे हैं हुजूर जानते हैं, चल रहे हैं तो हुजूर जानते हैं, बैठे हैं तो हुजूर जानते हैं, अगर कोई गुनाह भी कर रहे हैं तो भी हुजूर जानते हैं। जब हमारी नेकियां हुजूर जानते हैं तो गुनाह नहीं जानते हैं। एक वाकया सुनाता हूँ, फिर उसके बाद आगे बढ़ता हूँ। जब बात नबी की अजमत की आई और हमारे गुनाहों की आई, दिल्ली के अंदर जामे मस्जिद के पास में एक फ़कीर था और उसका काम था भीख मांगना। वो भीख मांग रहा था, भीख मांगते मांगते उसने देखा एक फॉरेनर आया है और उसने क्या किया, अपना पॉकेट निकाल के फॉरेनर ने और उस भिखारी को चंद पैसे दिए और उसके बाद उसने अपनी जेब में डालना चाहा तो पॉकेट बजाय जेब के अब वो फ़कीर अपाहिज था, उसमें इतनी ताकत नहीं थी कि जाके वो उस तक पहुँचाता, लेकिन वो उसके पास रह गया। उसने सोचा हो सकता है वापस इधर ही से निकलेगा तो दे देंगे, लेकिन देखा कि वो बहुत अरसे तक वापस नहीं आया। उसने सोचा पता नहीं कहाँ गिरा होगा, उसके जहन से बात निकल गई। वो कई सालों के बाद घूम फिर के फिर वापस घूमने आया। कौन? फॉरेनर। और फिर उसी गेट के दरवाजे के ऊपर, उस दरवाजे के ऊपर वो भिखारी भीख मांग रहा था बैठ के, और उसने फिर अपनी जेब से कुछ पैसा निकाल के उसको देना चाहा तो भिखारी ने उसका हाथ पकड़ लिया। भीख बाद में देना, लेकिन पहले जो तुम्हारा सामान कई बरसों पहले यहाँ गिर गया था, मेरे पास रखा हुआ महफूज, उसने पूरा पॉकेट मंगवा करके उसके हवाले कर दिया। अब उसका जवाब सुनिए और अपनी ज़िंदगी का मुहासबा कीजिए। ये वाक़या मैं आपको इसलिए सुना रहा हूँ कि अपनी ज़िंदगी के ऊपर ये महफिलें होती हैं, इसमें बात होती है, कुछ अच्छी बातें होती है, सिर्फ सुन करके सुभान अल्लाह तक महदूद नहीं करना है, इसमें अपनी लाइफ पर अप्लाई करना उसे। हमें भी ऐसा करना है इंशाअल्लाह, हम भी ऐसा करें। ये इम्पॉसिबल नहीं है, करने वाले इंसान ही है जो हमसे पहले करके गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी करेंगे तो होगा, और होगा ऐसा कि दुनिया भी समझ जाएगी, आखिरत भी समझ जाएगी। अब उस फॉरेनर के अल्फाज सुनिए। वो कहता है कि तुम भिखारी हो, मेरे इस पॉकेट के अंदर काफ़ी पैसे भी रखे हुए थे और वो करेंसी भी बाहर की थी, अगर तुम चाहते तो वो हज़ारों रुपए के अंदर तुम्हारे पास आ सकते थे और तुम इस भीख से नजात पा करके अपना काम धंधा शुरू कर सकते थे, लेकिन तुमने ऐसा क्यों नहीं किया? उसने अपना जो गार्ड था साथ में, उससे पूछा कि इससे पूछो कि इसने ऐसा क्यों किया। तो उसने वापस जवाब दिया, उसने कहा मुझे पता है तुम हज़रत ईसा के मानने वाले हो। क्या जवाब था? सुनिए गौर से। मुझे पता है तुम हज़रत ईसा के मानने वाले हो और मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं भिखारी ज़रूर हूँ, अपाहिज ज़रूर हूँ, लेकिन मुझे यकीन है कि जब मैंने ये पर्स उठाया था तो मेरे जहन में एक बात थी, कल क़यामत के दिन मेरे आका की बारगाह में पेश होंगे, या अभी इस वक्त जिस वक्त उसने उठाया था उसने कहा मैं देख रहा हूँ, अपने जहन में ये सोच रहा हूँ कि मेरे आका भी देख रहे हैं और हज़रत ईसा भी देख रहे हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अगर हज़रत ईसा ये कहें देखो ये तुम्हारी उम्मती है, मेरी उम्मत के एक बंदे का गिरा हुआ सामान बगैर इजाज़त के इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मेरे नबी को वो जुमले सुनने पड़ेंगे। मैंने सोच लिया कि मैं मोहम्मद का मानने वाला हूँ। मेरे आका फ़ख्र से ये कहेंगे देखो ईसा ये मेरा मानने वाला है।
اتنا ایماندار ہے، اپاہج ضرور ہے، فقیر ضرور ہے، بھیک ضرور مانگتا ہے، لیکن اس کے دل میں میری محبت اتنی ہے کہ اس کو یقین ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں، اور اس نے اس دولت کو استعمال نہیں کیا، بس اتنا سننا تھا۔ اس فورنر نے کہا جس نبی کو تم مانتے ہو اس نبی کا مجھے بھی کلمہ پڑھنا۔ اسلام ایسے پھیلا ہے، اپنی لائف کے اندر اسلام کو کب اپلائی کرو گے؟ اپنی زندگی کے اندر کب اسلام کو داخل کرو گے کہ جس سے لوگ تمہیں دیکھیں اور کہیں یہ مسلمان جا رہا ہے؟ ابھی تو اسلام کو کتابوں میں پڑھا جا سکتا ہے، باقی تو ڈھونڈ کر کے اگر نکالنا ہے تو نہیں نکل سکتا ہے، کیونکہ ہم نے تو خود اپنے شکل و صورت ہی ایسی بنا لی، اللہ رحم کرے ہم پر، ایسی بنا لی ہے کہ لوگ بھول کے مارے کہ ہمیں مسلمان نہ کہہ دے کبھی، اور پھر دنیا کو کہتے ہو کہ اسلام کو بدنام کر رہے۔ سچی بتاؤ، اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے اسلام کو تم بدنام کر رہے ہو یا دنیا بدنام کر رہی ہے؟ کسی اینگل سے، کسی زاویے سے مسلمان لگتے ہو؟ کس نے بدنام کر رکھا ہے اسلام؟ تم مسلمان بن جاؤ اور مسلمان کی زندگی لوگوں کے سامنے پیش کرو۔ جب تم مسلمان کی زندگی پیش کرو گے تو لوگ کتابیں نہیں پڑھیں گے، تمہیں پڑھیں گے اور اسلام قبول کر لیں گے۔ میرے خواجہ ہوں یا لاہور میں آرام فرما داتا ہوں، انہوں نے اسلام جو پھیلایا ہے یہ بیان سے نہیں پھیلا ہے، یہ انسان سے پھیلا ہے۔ وہ جس راستے سے گزر جاتے تھے لوگ کہتے تھے نبی کا نواسا اتنا اچھا ہے تو اس کے نانا کتنے اچھے ہیں۔ بن جاؤ، اپلائی کرو اپنی زندگی میں، اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ۔ قرآن تو کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ ہم تو دروازے تک ہی نہیں پہنچے، پورے کہاں سے داخل ہوں گے؟ ابھی کسی شیپ سے نہیں لگتے۔ کسی محفل میں جاتے ہیں تو وہ بھی کہنا پڑتا ہے بھائی نیک محفل ہے، ٹوپی لگا لو نا، تو ڈھونڈتے ہیں کہیں لائیں کہ نہیں، آزو بازو والے کو دیکھتے ہیں، بھائی تیرے پاس ٹوپی ہے تو دے دو نا۔ آپ مسلمان، میں آپ کو یہ بات جان بوجھ کے کہہ رہا ہوں، میری پلاننگ نہیں ہے، یہ مت سوچیے گا کہ بلا کے آپ کو ایسا کہا جائے، نہیں، جان بوجھ کے اس لیے میں بھی آپ کو یہ بات بول رہا ہوں کہ میری کہی ہوئی بات آپ کے دل پہ لگے، اور آپ رات میں سوتے ہوئے یہ بات سوچو کہ کیا واقعی ہم رو گئے ہیں، اور کل سے آپ حضور کی محبت میں اپنی زندگی گزارنے لگ جاؤ۔ نشتر جو لگاتا ہے دشمن نہیں ہوتا ہے۔ مسلمانوں پلٹ آؤ، اسلام میں داخل ہو جاؤ، واقعی مسلمان بن جاؤ، اور جب تم واقعی مسلمان بن جاؤ گے تو زمین کا ذرہ ذرہ تمہیں سلام کرتا ہوا نظر آئے گا، زمین کا ہر ہر ذرہ تمہارے لیے گواہی دیتا ہوا نظر آئے گا۔ جو زمینیں آج ہمارے پہ تنگ کی جا رہی ہیں وہ ماحول ختم ہو جائے گا، جس جگہ ہم قدم رکھیں گے زمین ہماری ہو جائے گی۔ زور سے کہہ دو اور بلند آواز سے کہہ دو، تڑپ کے کہہ دو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ میں کہہ رہا تھا جب بھی حضور کا نام لو مسکرا کر کے، کیونکہ حضور دیکھ رہے ہیں۔ کہہ دو نا سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور زور سے کہہ دو، بلند آواز سے کہہ دو۔ آئیے مدینے چلتے ہیں، چلے گئے نا مدینے؟ اس مدینے والے کی بات کر رہے ہیں کہ جو تشریف لائے تو حالات کیسے تھے، علماء سے سنتے رہتے ہیں آپ، میں یہاں بیان کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں، لیکن جب بات آتی ہے تو میں سوچتا ہوں یہ بات آپ تک پہنچا دی جائے۔ کیوں کہ آج کل پبلک کا مزاج نعت کا زیادہ بن گیا، بات کا کم ہو گیا۔ جب بھی کھڑا ہو کے مقرر بیان کرتا ہے تو دعا کرتے ہیں کم بیٹھے اور کوئی نعت خواں کے کھڑا ہو یہاں پہ، کیونکہ کانوں کے اندر صرف ایک رسیلی آواز چاہیے، اللہ کے کلمات نہیں۔ ایسا عادی بنا لیا ان کانوں کو، ایسا عادی بنا لیا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، کہ یہی جب اذان کی آواز آتی ہے، یہی جب اذان کی آواز آتی ہے سنتے ہو، یہاں تو کیونکہ ہر طرف سے آتی ہے اس لیے اپنے وہاں کی بات سنیے۔ ایک وقت تھا اللہ اکبر کہ ہمارے گھر میں بہن اور بیٹیاں فوراً دوپٹہ تلاش کرتی تھی، اذان ہو رہی ہے، سر کو ڈھانک لیا جائے، اور ابھی فوراً ریموٹ تلاش کیا جاتا ہے، کہاں ہے جلدی کرو، کیا کرنا ہے، آواز سلو کر دو بولے ٹی وی کی،
بند نہیں کرنا ہے، سلو کر دو. کیوں؟ اور یہ دل میں سوچتے رہتے ہیں جلدی سے ختم ہو جائے، سیریل تو نکل جائے گا. 2 منٹ کا سیریل اذان پر قربان نہیں کر سکتے ہیں. یہ مزاج کس نے بنایا ہے؟ جبکہ مرد گھر کا حاکم ہوتا ہے. اگر آپ صبح فجر کے اندر خود پہلے اٹھ کے پھر محترمہ کو کہیں اٹھ جائیے فجر کی نماز کا وقت ہے، تو کیا نہیں اٹھے گی؟ اگر نماز کے لیے نہیں ہے تو آپ ان کے اوپر سختی بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ کو اسلام کی طرف سے اجازت ہے. لیکن ہم خود ہی نہیں پڑھتے ہیں تو ہم کو کیا کہیں گے؟ رات بھر ہماری زندگی، اللہ رحم فرمائے، میں کسی کے اوپر کچھ طنز کرنا نہیں چاہتا ہوں، لیکن میں جب جملہ آپ کو کہا ہوں رات بھر، تو اس سے پہلے کی داستان آپ خود سمجھ گئے ہیں کہ ہماری زندگی کہاں گزر رہی ہے. اللہ ہم سب